الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی جبکہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم اس شہر میں مقیم ہو اور قسم کھاتا ہوں باپ کی اور اس کی اولاد کی کہ ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کسی کا بس نہیں چلے گا کہتا ہے کہ میں نے ڈھیروں مال اڑا ڈالا ہے کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں کیا ہم نے اسے دو آنکھیں نہیں دی اور ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے اور ہم نے اس کو دونوں راستے بتا دیے ہیں پھر بھی وہ اس گھاٹی میں داخل نہیں ہو سکا اور تمہیں کیا پتا کہ وہ گھاٹی کیا ہے کسی کی گردن غلامی سے چھڑا دینا یا پھر کسی بھوک والے دن میں کھانا کھلا دینا کسی رشتہ دار یتیم کو یا کسی مسکین کو جو مٹی میں رول رہا ہو پھر وہ ان لوگوں میں بھی شامل نہ ہوا جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں اور ایک دوسرے کو ثابت قدمی کی تاکید کی ہے اور ایک دوسرے کو رحم کھانے کی تاکید کی ہے یہی وہ لوگ ہیں جو بڑے نصیب والے ہیں اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا ہے وہ نحوست والے لوگ ہیں ان پر ایسی آگ مسلط ہوگی جو ان پر بند کر دی جائے گی گزشتہ بات آئی تھی گھاٹی میں گھسنے کے متعلق کہ وہی نجات کا راستہ ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے مالی کچھ کام بتائے تھے کہ یہ کام ہیں ان کاموں کی وجہ سے نجات حاصل ہوگی جس میں آخر میں آیا تھا او مسکینا ذا مقربہ ایسے مسکین کو کھانا کھلانا کہ جو مٹی والا ہے
اور آخر میں ایک حدیث پڑھ کر کے اس کا ترجمہ کر کے چھوڑ دیا گیا تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا السعی علی الارملۃ والمسکین کالسعی فی سبیل اللہ واحسبہ کالقائم لا یفطر وکالصائم لا یفطر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیوہ پر ارملہ کے معنی عربی کے اعتبار سے وہ عورت التی لا زوج لہا وہ عورت کے جس کا شوہر نہیں ہے. اصلا شادی ہی نہیں ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے بغیر شوہر والی ہے, اس کو بھی عربی کے اعتبار سے ارملہ یہ جمع ہے اور املہ کہ مانا وہ عورت جس کا شوہر نہیں ہے شادی ہی نہیں ہوئی, یا وہ عورت کہ جس کا شوہر نہیں ہے کہ وفات پا گیا ہے اس کی وجہ سے اب بغیر شوہر والی ہے اور دوسری شادی ہوئی نہیں ہے, جس کو ہم اردو میں بیوہ کہتے ہیں. حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ نے فضائل صدقات میں روایت نقل کی ہے, وہاں پر حضرت رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ دونوں قسم کی عورتیں اس سے مراد ہے اور دونوں کے اوپر کوشش کرنے والا ان کی خبر گیری رکھنے والا شادی نہیں ہوئی ہے باپ خبر رکھ رہا ہے چونکہ بیٹی کی ذمہ داری ہے, شادی نہیں ہوئی ہے باپ نہیں ہے بھائی خبر رکھ رہا ہے اور اس کی ضروریات پوری کر رہا ہے, شادی نہیں ہے کوئی نہیں ہوئی ہے اور باپ نہیں ہے بھائی نہیں ہے رشتہ دار خبر رکھ رہے ہیں عام مسلمان خبر رکھ رہے ہیں. ہر معاشرے میں ایسی عورتوں کا بھی وجود ہے, تو چاہے باپ ہے چاہے بھائی ہے چاہے دوسرا کوئی خبر گیری رکھ رہا ہے بغیر شادی شدہ عورت کی, یہ بھی اس فضیلت میں شامل ہے. اور وہ عورت کہ جس کی شادی ہو چکنے کے بعد اب شوہر والی نہیں ہے انتقال کی وجہ سے تو وہ بھی اس میں شامل ہے, اس کی خبر گیری کی دو شکلیں ہیں, میراث میں مال ملا ہوا ہے اور حیثیت اس کی اچھی ہے لیکن چونکہ وہ عورت ذات ہے گھر کے کام کاج وہ خود کر لے گی لیکن باہر کے کام کاج کے لیے اس کو مدد کی ضرورت ہے, شوہر تھا وہ کر دیا کرتا تھا, شوہر کے نہ ہونے کی وجہ سے بیٹا ہے بیٹا کر رہا ہے اور رشتے دار ہے بھائی کر رہا ہے باپ ہے باپ کر رہا ہے, اور اگر رشتے دار نہیں ہے عام مومنین کر رہے ہیں کہ باہر سے سودا لانا ہے باہر کے کام کاج کرنا ہے ضروریات باہر کی ہے وہ لا کر کے دے رہے ہیں, گرچہ اس میں مال خرچ نہیں کرنا ہے اپنا وقت لگانا ہے صلاحیت لگانی ہے معاونت مدد کرنا ہے, یہ بھی السعی علی الارملہ ایسی عورت کی کام کاج کرنے میں مدد کرنے والا سمجھا جائے گا.
सार नहीं है और मीराज में भी इतना ज्यादा मान नहीं मिला, बिल्कुल नहीं मिला। शौहर खुद फकीर था, तंदरुस्त था या था, लेकिन सारा माल कर्जे की अदायगी में पूरा हो चुका है। अब कुछ भी बचा नहीं है कि जो मीराज में तकसीम हो, इसलिए कि माल के मीराज में तकसीम होने के लिए सबसे पहले मैयत का खर्चा जो उसकी जात के लिए है, नहलाने का, कफनाने का, दफनाने का, वो उसके माल में से अदा किया जाएगा। असलम शरीयत का ये जानता है, घर से हमारे मुआशरे में दूसरे लोग उठा लेते हैं तबर्रुअन सवाब की नीयत से, लेकिन शरीयत में किसी पर लाजिम नहीं है। खुद उसके नहलाने का, अफनाने का, यानी उसका कफन भी खुद उसके माल में से, उसके दफनाने के लिए कब्र खोदने की जो मजदूरी हो, वहां तक ले जाने के और दीगर कब्र के सामान की जो जरूरत, वो सब उसके माल में से अव्वल है। इसके बाद फिर जो माल बचा है, अगर कर्जा है तो कर्जे में कर्जा अदा किया जाएगा और सारा माल कर्जे की अदायगी में चला जाए तो दे दिया जाएगा। और है भी बुरी चीज कर्जा। बहुत सारी रिवायतों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जनाजे लाए जाते थे, पूछते थे भाई कर्जा है, कहा कि हाँ। अदायगी का कोई इंतजाम है, कहा कि हाँ। तो आप अलैहि सलाम नमाज जनाजे पढ़ाते थे, पूछते थे कर्जा है, कहा कि हाँ। अदायगी का नज्म है, कहा नहीं। तो आप अलैहि सलाम फरमाते थे सल्लु अला अखीकुम, अपने भाई की तुम जनाजे की नमाज पढ़ लो, मैं नहीं पढ़ाता। कर्जे की मजम्मत दिलों में बिठलाने के लिए बहुत सारी रिवायतों में, जैसे गुज़श्ता भी आया था कि यतीम की कफालत करने की वजह से जन्नत वाजिब हो जाती है, मगर ये कि उसके ऊपर दयन हो, कर्जा है। मैं इसलिए इसको थोड़ा समझा रहा हूं कि मुआशरे में इसको ज्यादा अहमियत नहीं दी जाती। मरने के बाद ऐलान होते भी कोई कर्जा हो तो हमारे पास से ले जाइए, हम उसकी जिम्मेदारी लेते हैं, लेकिन घर वाले जो होते हैं वो उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते। तो असलम शरीयत का जाबता कर्जे की अहमियत के पेश नजर ये है कि मरने वाला मर गया है और उसके ऊपर कर्जा है, तो तजहीज़ो तकसीर के खर्चे के बाद उसका फर्ज अदा किया जाएगा और सारा माल अगर चला जाए तो सारे माल से कर्जा अदा किया जाएगा, वो रस्ता को नहीं मिलेगा। और अगर कर्जे की अदायगी के बाद फिर माल बचता है तो उसकी वसीयत 1/3 में से पूरी की जाएगी, जबकि वो गैर वारसदार के लिए हो। वारसदार के लिए वसीयत भी मोतबर नहीं है। वारसदार के वील नामा किया है कि मेरे मरने के बाद सब बीवी का वो सारे कर लेते हैं कि वील नामा है, स्टैंप पेपर पर है, वारसदार के लिए साफ तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाहा आता कुल्लज़ी हक़्क़िन हक़्क़हू, अल्लाह ताला ने हर हक वाले को हक दे दिया है। कुरान में मुस्तक़िल मीराज के मसाइल सारे वो रस्ता को मिलता था, अल्लाह ताला ने चौथे पारे में सूरह निसा में, सूरह माईदा में उसको बयान फरमाया, तफसील के साथ बयान फरमाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको तफसील के साथ बयान फरमाया
اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ وصیت لوارثین، سن لو کان کھول کر کے، وارث کے لیے وصیت نہیں. اور دیگر روایتوں میں یہ بخاری مسلم سہائے سکتہ کی مشہور روایتیں ہیں، بعض روایتوں میں ہیں الا ان یجیزہ الورثہ، تمام وارثدار عاقل ہیں، بالغ ہیں اور خوش دلی سے اس وصیت کو پورا کرنے کی اجازت دیتے ہیں تو پھر وہ وصیت پوری کی جائے گی. وارثدار کے لیے ہو تو، ون تھرڈ سے زیادہ ہو تو، تمام ورثہ کی خوشی سے اجازت، شرما شرمی نہیں. کوئی ایک بھی اگر نہ کہے گا وہ وصیت پوری نہیں ہوگی. کوئی نابالغ ہے، کوئی پاگل ہے تو بھی پھر سارے دوسرے ورثہ کیسے ہو، لیکن وارثدار میں ایک نابالغ ہے تو بھی اب یہ وصیت پوری نہیں ہوگی، ایک پاگل ہے تو بھی یہ وصیت پوری نہیں ہوگی. پھر اس کے بعد جو مال بچے گا وہ ورثہ میں تقسیم ہوگا. تو خیر میں یہ عرض کر رہا تھا کہ مال ہی نہیں چھوڑا ہے کہ اس کو، اس عورت کو مال میراث نہیں ملتا. تو اب اس کو دو طرح کی ضرورت ہے، ایک تو مالی اعتبار سے بھی تعاون کی ضرورت ہے اور دوسرا کام کاج کے اعتبار سے بھی تعاون کی ضرورت ہے. تو جو مالی اعتبار سے بھی تعاون کر رہا ہے وہ بھی اچھا کوشش کرنے والا، اور جو کام کاج کے اعتبار سے تعاون کر رہا ہے وہ بھی اچھا. اور مزید محدثین نے لکھا ہے آگے کہ یہ کوشش کر رہا ہے، اس کی کوشش کامیاب ہو تو بھی اس کو ثواب ملے گا، کوشش کامیاب نہ ہو تو بھی ثواب ملے گا. کوشش کامیاب ہو، بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں سرکاری کاغذات کے دیگر، کہ آدمی کوشش کرتا ہے لیکن وہ کام پورے نہیں ہوتے ہیں، اور آدمی کوشش کرتا ہے اور کام پورے ہو جاتے ہیں. تو اسائی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال فرمایا وہ یہ کہ کوشش کرنے والا، اس نے اپنی کوشش کی، چاہے اس کا پھل ظاہر ہو چاہے پھل ظاہر نہ ہو. تو یہ تعاون کی شکلیں ہیں، اور مسکین پر بھی کوشش کرنے والا. مسکین کسے کہتے ہیں اس کو سمجھنا ہے. ایک تو یہ کہ ہمارے گھروں پر دستک دیتے ہیں اور آتے ہیں، جس کو سمجھنے کے لیے بھکاری کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، بھیک مانگنے والے. اور ان کو تھوڑا دیا چلے گئے، کسی کے وہاں سے ایک روٹی ملی وہ دوسرے دروازے پر چلے گئے، کسی کے وہاں سے باسی کھانا ملا لے کر کے تیسرے دروازے پر چلے گئے، کسی کے یہاں سے روپیہ پیسہ ملا لے کر کے آگے چلے گئے، کسی کے یہاں سے آٹا ملا وہ لے کر کے چلے گئے، اور کسی کے یہاں سے نہ ملا تو بھی چلے گئے. یہ حقیقت میں مسکین نہیں ہے. مسکین وہ ہیں کہ جو سوال سے بچتے ہیں، جو اپنی ضرورت پوری نہیں کر سکتے اور اپنے احوال کو دوسروں سے چھپاتے ہیں اور لوگوں کے سامنے سوالی بن کر کے کھڑے نہیں رہتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت امام بخاری اور مسلم علیہ الرحمٰن نے نقل کیے،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیس المسکین الذی ترده اللقمۃ واللقمتان والتمرۃ والتمرتان، حقیقت میں یہ مسکین کہے جانے کے لائق ہے ہی نہیں کہ جس کو ایک لقمہ دو لقمے، ایک کھجور دو کھجور لوٹا دے، یعنی دیا چلا گیا، دیا چلا گیا، دیا چلا گیا، جس کو میں نے مثال دے کر کے سمجھایا. وَإِنَّمَا الْمِسْكِينُ الَّذِي يَتَعَفَّفُ، آپ نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اہتمام سے فرمایا کہ مسکین تو وہ ہے کہ جو سوال کرنے سے بچتا ہے، زبان سے بھی سوال کرنے سے بچتا ہے، اپنے حال سے بھی سوال کرنے سے بچتا ہے. بہت سارے لوگ زبان سے سوال کرنے سے شرماتے ہیں لیکن اپنے حال سے سوال کرتے ہیں. اچھے کپڑے ہوں تو بھی پھٹے پرانے کپڑے پہن کر کے آئیں گے، بھائی نہیں تار پاس ہے کہو تو پہنی نہ ہو شادی میں. ایک مثال سمجھانے کے لیے، بتکلف اپنے چہرے کے آو بھاؤ ایسے کریں گے کہ جس کی بنیاد پر سامنے والا سمجھے کہ مفتی صاحب کو کوئی تکلیف لگتی ہے. بتکلف جان بوجھ کر کے، یہ کہ زبان سے نہیں کہہ رہا لیکن اپنا حال تو یہ بھی نہیں. الذي وانما المسكين الذي يتعطف، وہاں لکھا ہے محدثین نے، لا قولا ولا فعلا ولا حالا، کسی بھی اعتبار سے اپنے آپ کو سوال کا عادی نہیں بناتا ہے بلکہ بچاؤ کرتا ہے. وفی روایت الذي لا يجد غنى يغنيه، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ اپنے پاس اپنی ضرورت کے مطابق نہیں پاتا ہے، ہے اس کے پاس لیکن ضرورت اس کی پوری نہیں ہو رہی ہے. میں نے کہا تھا کہ لمبی فیملی ہے اور اس لمبی فیملی کے ساروں کی بنیادی ضرورتیں پوری ہونے کے لیے جو اس کے پاس ذرائع ہیں، آمدنی اور سورسز ہیں، وہ اتنے نہیں ہیں. 30,000 کا پگار دار ہے لیکن اس کا بھی ذمہ ہے، اس کا بھی میں نے سمجھایا تھا لمبی فیملی، پھر میں نے مثال بھی دے کر کے سمجھایا تھا لمبی فیملی سے ہر سال کا کیلنڈر نہ سمجھا جائے، باپ بھی ہے، ماں بھی ہے، دادی بھی ہے، دادا بھی ہے، بہن بھی طلاق شدہ گھر آ کر کے بیٹھی ہے، بہن کا شوہر نہیں ہے اب اس کا بھی ذمہ ہے، اپنی بیوی ہے، اپنے بچے ہیں، اس طرح لمبی فیملی ہے. اس کی اچھی ساتھ لیکن اس کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی. یجید غینن یغنی، کہ وہ اتنی ایمانداری نہیں پاتا ہے کہ جو اس کو بے نیاز کر دے. ویتعفف الناس، اور لوگوں کے سامنے اپنی ضرورتوں کا اظہار نہیں کرتا ہے. ولا یقوم علی الناس یسأل، اور لوگوں کے سامنے کھڑا رہ کر کے سوال بھی نہیں کرتا ہے. یہ ہے اس کی گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں سمجھایا ہے کہ ایسے مسکین کو تلاش کرنا یہ مال والے کی ذمہ داری ہے، اور یہ ہے حقیقت میں ایسا کہ جس کو قرآن نے مسکین کہا ہے. آپ علیہ السلام نے قرآن میں جہاں جہاں بھی مسکین کے کھانے کھلانے کا، اس کو آپ نے اپنے ارشاد سے واضح فرمایا. یہ الگ بات ہے کہ فقہ کے اعتبار سے، مسئلے کے اعتبار سے ایسا بھکاری کہ جو بھیک مانگتا ہے
और उसके पास माल नहीं है, उसको भी कहा जाएगा। लेकिन ऐसे में जरूरतें सवालों से पूरी हो जाया करती है और इसकी जरूरत खड़ी के खड़ी रहती है। इससे पहले भी मैंने एक दो मतवा ये बात बयान की है कि निसाब की तीन किस्में हैं। एक निसाब वो है कि जिसके साथ ये आकाम है कि जकात निकालना वाजिब, जकात लेना जायज नहीं, सदकतुल फितर वाजिब, कुर्बानी वाजिब, वो है कि जिसके पास 7.5 तोला सोना, 52.5 तोला चांदी या उसके बकदर इजारत का माल हो या उसके बकदर पैसे हो और ये इतना जरूरत से जायद हो, कर्ज से बचा हुआ हो और फिर उसके ऊपर साल गुजर जाए तो ज़कात निकालना वाजिब, ज़कात लेना जायज नहीं, कुर्बानी वाजिब और सदक़तुल फितर वाजिब। ये एक निसाब है। दूसरा निसाब के ज़कात निकालना वाजिब नहीं, ज़कात लेना भी जायज नहीं, सदक़े फितर उस पर वाजिब और कुर्बानी उस पर वाजिब, वो है कि जिसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी के बकदर दूसरा माल हो, माले नामी यानी तिजारती माल नहीं। मिसाल से फर्नीचर घर का जो जरूरत से जायद है, क्रॉकरी एक तो जरूरत में आने वाली रोजमर्रा वो नहीं, हमारे घरों में क्रॉकरी बहुत सारी होती है और मैंने इससे पहले ही अल्फाज एंटीक आइटम है और उसको हम अपने घरों में शोकेस में रखते हैं। कोई एंटीक आइटम ऐसी भी होती है कि शोकेस में नहीं आती, लेकिन आदमी का एक मिजाज है एंटीक आइटमों के बसाने का तो ला करके रखता है, लेकिन उसकी कोई जरूरत नहीं है और महंगी महंगी होती है। क्रोकरी में भी जो शोकेस में सिर्फ दिखाने के लिए इस्तेमाल के लिए नहीं, महंगी महंगी होती है। और इल्ला माशाअल्लाह किसी का घर शोकेस से खाली हो, होंगे कुछ, बाकी आम मिजाज घरों में अब मामूली लोगों का भी कि घर में शोकेश हो और उसमें थोड़ा बहुत भी अपनी हैसियत के मुताबिक रखते हैं। ये बड़े बड़े बर्तन जो कभी कभार इस्तेमाल में आते हो, बहुत सारी बिरादरियों में इसका आज ही रिवाज है शादी के मौके पर देने का और फिर घरों में अलमारियों के ऊपर जमाते भी हैं, तांबे पीतल के बर्तन, स्टील के बर्तन जो शायद बाद कभी इस्तेमाल में आते हैं। और इसके अलावा अल्लाह करे के समझ में आ जाए हमारे पास हमारी जरूरत से जायद कपड़े, जरूरत से जायद हमारे शूज और इस तरह की चीजें। अब घड़ी भी जरूरत से जायद, जैसा सूट वैसी घड़ी, चाहे फिर चाइना ही क्यों ना हो, औरतों में तो है एक घड़ी में 12 बेल्ट, गुलाबी ने ग्रीन ने ये ने वो ने वो बेल्ट बदल दिया ने, गुलाबी कपड़े हैं तो गुलाबी बेल्ट वाली घड़ी ने, वो कपड़े हैं तो वो, औरतों में तो है लेकिन मर्दों में भी कि यहाँ जावे तो ये घड़ी ने, यहाँ जावे तो ये घड़ी ने, यहाँ जावे तो ये घड़ी ने,
یہ سمجھانا یہ ضرورت سے زائد چیزیں ہیں اور اس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کے بقدر ہو جاتی ہے. تو اب اس پر سال گزرنا بھی ضروری نہیں. عید کے دنوں میں یہ مال ہے تو اس پر قربانی واجب, اور عید الفطر کی صبح میں یہ مال ہے تو صدقہ فطر بھی نکالنا واجب, اور زکات اس کو نکالنا واجب نہیں. اگر سونا نہیں ہے, چاندی نہیں ہے, کرنسی نہیں ہے, مال تجارت نہیں ہے, لیکن یہ ہے زکات نکالنا واجب نہیں, لیکن اس کو زکات لینا جائز بھی نہیں. یہ ہے دوسری قسم کا نصاب. تیسرا نصاب کہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. عربی کتابوں میں 50 درہم لکھے ہیں کہ جس کے پاس روزانہ کی بقدر غذا بھی نہیں ہے, یعنی روز کا لا کر کے روز کھا رہا ہے, اس کے پاس ایک دن کی بھی ضرورت سے زائد چیز نہیں, ادھر کمایا ادھر لایا کھایا نہ ختم. میں نے کہا اس زمانے کے اعتبار سے 50 درہم لکھا ہے, ہم آج اپنے ماحول کے اعتبار سے ایک فیملی کے لیے کم سے کم روزانہ کتنا چاہیے وہ ہم سمجھ سکتے. وہ اتنا کماتا ہے اتنا لاتا ہے ختم ہو جاتا ہے, اس پر قربانی بھی نہیں, صدقۃ الفطر بھی نہیں, زکات نکالنا واجب بھی نہیں, زکات لینا جائز ہے, لیکن زکات کا سوال کرنا اس کے لیے ناجائز حرام ہے. روز کا اس کے پاس ہے ادھر کمانے کا, تو اس کو زکات لینا جائز ہے. لیکن مثلا رمضان آ رہے ہیں, خیال رکھو پہلے سے ایڈوانس بکنگ چلتا ہے, سوال کرنا جائز نہیں ہے. اور جس کے پاس اتنا بھی نہیں ہے کہ وہ روز کا اپنا اور اپنے متعلق جس کا نام نفقہ اس کے اوپر ہے, اتنا بھی اس کے پاس نہیں ہے کہ روز کا روز پورا کر لے, تب اس کو سوال کرنا جائز ہے, زکات لینا جائز اور زکات مانگنا بھی جائز کہ میں زکات کا مستحق ہوں مجھے زکات دو. تو مسکین کے اوپر سے بحث کی کہ مسکین ہے, بالکل نہیں ہے تو مسکین ہے ہی ہے, لیکن اس کی ضرورت اس سے پوری نہیں ہو رہی ہے تو بھی مسکین ہے. تو ایسے لوگوں کو تلاش کرنا, لکھا ہے علماء نے مفسرین نے کہ چونکہ فتنوں کا دور دور نبوت سے دوری کی وجہ سے مانگنے کا دستور جو عام ہو چکا ہے, اس مانگنے کے دستور کے عام ہونے کی وجہ سے مالدار لوگ تحقیق سے غافل ہو چکے ہیں, ورنہ مالداروں پر تحقیق کر کے دینا ضروری ہے, کیونکہ خود اپنی زکات ادا کرنا ہے تو خود کو تحقیق کرنا ضروری ہے کہ کون مستحق ہے کون مستحق نہیں ہے, اور مستحقین کو تلاش کر کے معلوم کر کے رشتہ داروں میں معلوم کرے, اڑوس پڑوس میں معلوم کرے, محلے میں معلوم کرے, بستیوں میں معلوم کرے, یہ خود مالدار کی ذمہ داری ہے. اس نے آ کر کے کہا کہ میں مستحق ہوں نے دے دیا, مسئلہ ہے کہ زکات ادا ہوگی کہ نہیں ہوگی. خیر اگر وہ یقیناً کہہ رہا ہے اس کی بات پر بھروسہ کر کے دے دیا ہے تو اس صورت میں زکات ادا ہو جائے گی, لیکن اگر ہم نے یوں ہی تحقیق کے بغیر دیا اور وہ مستحق نہیں تھا تو زکات کی ادائیگی کا مسئلہ ہے. تو یہ مالداروں کے ذمے ہیں اور اس کی ضرورتوں کو پوری کرنا.
और जैसे दुरंतर मैंने कहा था कि बहुत सारा उम्मत में ये तबका है जिनकी जरूरतें पूरी नहीं हो रही हैं, इनकी जरूरतों को पूरे करने का नज़्म जहाँ इंफिरादी तौर पर हर माल वाले के ही लाजिम है, वहाँ इज्तिमाई तौर पर भी इसका एहतमाम होना चाहिए। तो ये मिस्की, इसकी फजीलत क्या है? जैसे कि अल्लाह के रास्ते में मुजाहिद जिहाद कर रहा है, कत्ताई ही सबीलिल्लाह, मुजाहिद जिहाद कर रहा है, और जिहाद करने में जैसे ऊपर आया कि ये कोशिश करने वाला कामयाब हो तो भी सवाब है, न कामयाब हो तो भी सवाब, जैसे एक मुजाहिद है, मुजाहिद अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रहा है, फाते बनकर के आया तो भी सवाब मिलेगा, और फाते नहीं हुआ, शिकस्त हुई तो भी उसको उसका सवाब यकीनन मिलेगा, और अगर शहीद हुआ है तो फिर पूछना ही क्या। तो कस्ता आएगी सबीलिल्लाह। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि मेरा ख्याल ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया। देखिए सहाबा की हदीस के बयान करने में इंतहाई दर्जे की एहतियात, कसाई अलल अर्दिलति वल मिस्कीन कसाई फी सबीलिल्लाह। फिर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को थोड़ा आगे पीछे हो रहा है तो क्या कहते, आहसिबुहु, मेरा ख्याल ये कि आप अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया कि एक आदमी है रात भर अल्लाह की इबादत में मशगूल रहता है, थकता नहीं है, और एक वो है कि जो रोजा रखता है और कभी भी इफ्तार नहीं करता, तो साइमुन नहार और कायमुन लैल को जितना सवाब मिलेगा इतना इस बेवा और मिस्कीन के पीछे अपनी तवानाई, अपनी सलाहियत और अपनी कोशिशों को सर्फ करने वाले को सवाब मिलेगा। ये भी इबादत है, नमाज इबादत, रोजा इबादत है, जहां और ये कि जरूरतमंदों को पहचान करके, तहकीक करके उनकी बुनियादी जरूरतों के पूरा होने का इंतजाम करना। सदकात वाजिबा में से है तो सदकात वाजिबा नहीं है, सदकात नाफिला, सदकात गैर वाजिबा लिल्ला, ये। और इन लोगों की मदद करना इतना अहम काम है। मिश्कात ने इमाम बैहक़ी अलैहिर्रहमा के हवाले से रिवायत नकल की है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला रज़ी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अगाथ मलहूफन, मलहूफ का एक तर्जमा मज़लूम, जो मज़लूम की फरियाद को पहुंचे, मज़लूम की मदद करे। मलहूफ का एक तर्जमा मुज़्तर, जिसको समझने के लिए मजबूर आदमी, किसी भी एतबार से मजबूर हो, तो इस एतबार में जो मजबूर आदमी की, मुज़्तर की मदद करे, उसकी जरूरतें पूरी करे। मलहूफ का एक तर्जमा मिस्कीन, गरीब, तो जो मिस्कीनों की जरूरतों को पूरी करे, गुरबा की जरूरियात को पूरी करे। कतबल्लाहु सलातुन व सबईन मग़फिरा, अल्लाह ताला उसके लिए 73 दर्जे मग़फिरत के लिख देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दर्जा उसके तमाम उमूर की दुरुस्तगी के लिए काफी है, यानी दुनिया के भी तमाम काम उसके, तमाम काम उसके दुरुस्त होंगे, मौत के वक्त भी तमाम काम उसके दुरुस्त, सारे मराहिल,
موت کے بعد قبر کے, قبر کے بعد محشر کے, محشر کے بعد پل صراط کے, حساب کتاب کے, سارے ایک درجہ اور باقی 72 درجے اس کے لیے درجات کی بلندی کے لیے ہو. مظلوم کی, مجبور کی, غریبوں کی مدد کو پہنچنا, اور یہ جنت کو ثابت کرنے والا وہی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من قضا حاجتا لأمتی وفی روایت من احد لأمتی, جو آدمی میری امت کے کسی فرد کی حاجت کو پوری کرے, مقصد سرہ بہا, صرف اور صرف اس امت کے فرد کی خوشنودی کہ میرا بھائی پریشان ہے, میں اس کے کام میں آؤں وہ خوش ہو جائے, کوئی غرض نہیں, کوئی مطلب نہیں اس سے کہ یہ میرے کام آوے, ضرورت کے موقع پر میرا کام اس سے نکلے اس لیے میں اس کی مدد کروں, کوئی نہیں, صرف مسلمان بھائی کے خوش کرنے کے لیے اس کے کام کو یہ کرتا ہے. اور دل سے جو دعائیں نکلتی ہیں نا وقت پر ان کی مدد کے لیے پہنچتے ہیں, اور وہ جو دل کے ان کے ارمان ہوتے ہیں سیدھے آسمان پر پہنچتے ہیں اللہ کے یہاں قبولیت. ہاں, چاہے وہ ہاتھ نہ اٹھاوے, چاہے وہ بے نمازی ہو, لیکن ایمان کا گھر تو ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صرف اس کی خوشی کے لیے فقط سرنی, جس نے میری امت کے فرد کو اس کی حاجت پوری کر کے خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا, اور من سرنی فقط سر اللہ, جس نے مجھے خوش کیا اس نے اللہ کو خوش کیا, ومن سر اللہ ادخلہ اللہ الجنہ, اور جس سے اللہ خوش ہو گئے اللہ اسے جنت میں داخل کرے. یہ سارے فضائل اس لیے آپ علیہ السلام والسلام نے امت کے سامنے رکھے ہیں چونکہ اللہ تعالیٰ کے علم کی بنیاد پر آپ علیہ السلام کے سامنے امت کے احوال تھے. کہ گھر جو ہے پڑی کو باندھے مثل مشہور ہے, جیسا چہرہ مہرہ ویسی آؤ بھگت اور استقبال. غریبوں کے آنے کی وجہ سے یا غریبوں کے دیکھنے کی وجہ سے عموم احوال میں انسان کے آؤ بھاؤ بدل جاتے ہیں, تیور چڑھ جاتے ہیں اور آنکھیں پھر جاتی ہیں. عموماً ایک مرتبہ کچھ نہیں کہا, دو مرتبہ کچھ نہیں کہا, پھر کہ پاپا باہر جا جاتے ہیں, گھر میں سوئے ہو. یہ سارے حالات ہیں. آپ علیہ السلام نے امت کو سمجھایا کہ یہ مسلمانوں کی حاجتوں کو پورا کرنا یہ وہ کام ہے, اور خود مدد کریں دوسروں کو مدد کرنے کی ترغیب دے. ہے سفارش کر دے کہ بھائی فلا آدمی آئے ہیں ذرا آپ مدد کر دیجیے, میں ان کو جانتا ہوں واقعتا وہ مستحق ہیں, فون سے کہہ دیا, پرچی لکھ کر کے دے دی. یہ بھی خود نہیں مدد کر سکے تو دوسروں کو مدد کرنے کی ترغیب. یہ بھی بڑا اونچا کام ہے, اور خود مدد نہ کریں دوسروں کو مدد کرنے کی ترغیب بھی نہ دیں
یہ کافروں کا اور قیامت کے جھٹلانے والوں کا کام ہے. ایمان کی شان نہیں ہے کہ دوسروں کو ابھارے بھی نہ, ترغیب بھی نہ دے. ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے؟ وہ ہے جو یتیموں کو دھکا دیتا ہے اور مسکینوں کے کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا ہے. کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین, اس کے بعد والی صورت میں ہی آئے گا. یتیموں کا اکرام نہیں کرتے. یہ قیامت کے منکر ہیں, کافر ہیں. مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے. اور ایمان نہ ہونے کی وجہ سے اور یہ اخلاقیات والے اعمال سے دور ہونے کی وجہ سے جہنم کے مستحق بنیں گے. سورہ الحاقہ میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کا تذکرہ کیا ہے. جن کو الٹے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا, آج ان کا حال بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا فخذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ. پھر آگے ہیں کہ ان کو زنجیروں میں باندھ کر کے جہنم میں لے جاؤ. فی سلسلہ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ. زنجیروں میں باندھ کر کے, جکڑ کر کے, گھسیٹ کر کے, ذلیل کر کے ان کو جہنم میں ڈال دو. کیوں؟ انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین. اللہ عظیم برتر کے اوپر ایمان نہیں تھا اور مسکینوں کو کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے تھے. چنانچہ لکھا ہے مفسرین نے, حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ ام درداء رضی اللہ تعالی عنہ کو بار بار ترغیب دیتے تھے کہ شوربہ زیادہ کرو, شوربہ زیادہ کرو, تاکہ شوربے کی زیادتی کی وجہ سے ہم مسکینوں کو کھانا کھلا سکے. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ صحابہ میں ایک زبردست شان تھی. فقہائے صحابہ میں ان کا شمار ہے اور پھر آگے کہتے ہیں اپنی بیوی کو نصیحت کرتے ہوئے کہ ہم نے اپنے آپ کو ایمان لا کر کے آدھا جہنم سے بچا لیا, تو ہم مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دے کر کے دوسرا آدھا بھی جہنم سے بچا لے. کیونکہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کی دو وجہ بیان کی, ایک تو ایمان نہ ہونے کی وجہ سے اور ایک کھانا کھلانے کی, مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے تھے اس لیے. تو آدھا ایمان کی وجہ سے ہم بچ گئے ہیں, آدھا ترغیب دے کر کے, تو کلی طور پر ہم اپنے آپ کو ایمان سے بچا لیں, اس لیے میں تم کو شوربہ زیادہ کرنے کی ترغیب دیتا ہوں. یہ بھی تو ایک شان ہے تربیت کی. اور ہمارا حال لمبا شوربہ نہ بنائی ہو, ذرا بھونا ٹائپ, گریوی تھوڑی کم ہو, بھونا ٹائپ ہو, روٹی میں لگے. یہ تو لمبا شوربہ روٹی میں لگتا بھی نہیں ہے. اور ہم طلبا کی اصطلاح ما یجوز بھی توجہ کہ وضو بھی جائز ہے, اتنا لمبا شوربہ. اللہ معاف فرمائے. یہ فقہائے صاحب ان کا یہ حال ہے
کہ شوربہ زیادہ کرنے کو کہتے تھے اور ہم یہ مزاج میں فرق ہے. تو یہ مسکیناً ذا متربہ. اور لکھا ہے کہ دو وجہوں سے ثواب میں زیادتی ہوگی, دو وجہوں سے. ایک تو اس وجہ سے کہ جتنی ضرورت زیادہ ہوگی وہاں خرچ کیا جائے گا اتنا ثواب زیادہ ہوگا. ذا متربہ, ایک مسکین اس کے پاس ہے, ایک وہ مسکین کہ جس کو پھانسے ہیں, لالے پڑ رہے ہیں, اگر نہ دیا جائے تو اس کی جان جانے کا خطرہ ہے. مطربہ, مٹی والا, کیا بس مٹی میں جائے گا, جان جانے کا خطرہ ہے, ایسے مسکین کو کھلاؤ, یہ عقبہ یعنی نجات کا راستہ ہے. تو یہ جتنا زیادہ محتاج ہوگا اس پر خرچ کیا جائے گا. اب اس میں یہ نہ دیکھے اس موقع پر کہ اپنا ہے کہ پرایا ہے. اور دوسری وجہ زیادتی ثواب کی, جتنا زیادہ پرہیزگار ہوگا اور اس سے نفع کی امیدیں زیادہ ہوگی ان کو دینے میں بھی زیادہ ثواب. آدمی ہر چیز میں نفاست پسند ہے, ہر چیز میں عمدگی چاہتا ہے کہ کوانٹٹی نہیں چاہیے, کوالٹی چاہیے مجھے, بیسٹ کوالٹی. اپنی لباس کے اعتبار سے کہ چوائس, کوالٹی کے اعتبار سے کہ چوائس اس کی بہت شاندار ہے, اونچی چوائس ہے کہ معمولی چلا لے گا ایسا نہیں, تھوڑا بھی 19-20 نہیں چلاتے ہیں, ان کی چوائس شاندار ہے. دنیا کے اعتبار سے آدمی ہر ایک اپنی ضرورت اور اپنے متعلقہ ضرورت میں عمدگی پسند ہے, گھر کے اعتبار سے, رہنے سہنے کے اعتبار سے. اور آج کل تو لوگوں نے ایک اسٹیٹس بنا لیا ہے کہ گھر کے سامنے گاڑی ہونی چاہیے, ایک اسٹیٹس بنا لیا ہے. اس کو چاہے گاڑی کی ضرورت مہینے میں ایک مرتبہ پڑتی ہو, کیوں آپ خرید رہے ہیں کہ کبھی گھومنے مومنے جانا ہو تو اس کے لیے 10 لاکھ میں 15 لاکھ لگائے گا. لیکن بھائی مسجد میں ضرورت ہے, مدرسے میں, مکتب میں استادوں کی تنخواہ بڑھانے کے لیے ضرورت ہے, کھلا جگہ پر بہت ساری بیوائیں ہیں, یتیمیں ہیں, یتیم خانے میں ضرورت ہے, نہیں ہے میرے پاس, ہاتھ پر کچھ بھی نہیں ہے ابھی. یہ اسٹیٹس بنا لیا ہے, چونکہ میں معاشرے میں گھسا ہوا ہوں اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں. اللہ بچائے. تو زکات اور مالی تعاون کے مصرف میں بھی ہم عمدہ کو کیوں اختیار نہ کریں کہ جس میں ثواب زیادہ ہو, جہاں ضرورت زیادہ ہے وہ عمدہ ہے, جہاں فائدہ زیادہ ہے متقی ہیں, علماء ہیں, طلباء ہیں. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. ان فقراء کو دو جو اللہ کے راستے میں اپنی بازی لگائے ہوئے ہیں اور کمانے کے انہوں نے اسباب اختیار نہیں کیے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں, اور وہ اپنے احوال سے بھی اپنے آپ کو چھپائے ہوئے ہیں, لوگوں سے لپٹ کر کے بھی سوال نہیں کرتے ہیں اور کسی طرح کا بھی سوال نہیں کرتے ہیں, ان کو دو, یہ سب سے بہترین مطلب. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ زبردست محدث اور بالکل پرانے زمانے کے,
وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے مالی تعاون کا سب سے بہتر مصرف طلبا کو سمجھتا ہوں، اس لیے کہ کھائیں گے، عبادتیں ہوگی، کھائیں گے، پڑھیں گے، علم میں نافع ملا، یہ متعدی ہوگا. تو مسکین انجام طلبا، مزید انشاءاللہ چلیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائے، جو کچھ کہا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، کہنے والے کو بھی اللہ عمل کی توفیق دے، سننے والوں کو بھی، اور عالمی سطح پر اللہ اسے قبول فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اي الله اي الله اي الله، اپنے فضل سے، کرم سے، احسان سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. کبائر، صغائر، لغزش، سیئات، خطائیں، اے اللہ سب کو معاف فرما، سب کو معاف فرما. اے اللہ یقیناً ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے. اے اللہ اے اللہ، اپنے فضل سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، امت کو ہدایت نصیب فرما، امت اجابت کو بھی ہدایت سے سرشار فرما. اے اللہ، امت دعوت کو بھی ہدایت سے سرشار فرما. سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیام تک کی نسلوں کو قبول فرما. سبب کے طور پر اے اللہ ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ، امت کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ، امت کے غمزدوں کی غموں کو دور فرما. اے اللہ، مصیبت زدوں کی اے اللہ مصیبتوں کو دور فرما. اے اللہ اے اللہ، امت کے بیماروں کو شفائے کاملہ، عاجلہ، دائمہ، مستبیرہ نصیب فرما. اے اللہ، امت کے جو بھی جس طرح کی پریشانی میں مبتلا ہو، انسی، جنی، شیطانی، ظاہری، باطنی، مادی اعتبار سے، اے اللہ آپ جانتے ہیں، سب کی ساری پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ اے اللہ، امت کو حلال، پاکیزہ، برکت والا رزق نصیب فرما. امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. امت کے جو لوگ حرام میں مبتلا ہے، اے اللہ اپنے فضل سے ان کو نکلنے کی توفیق عطا فرما، اسباب مہیا فرما، ان کے لیے حرام سے اور مشتبہ سے نکلنا آسان فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ، امت کے بے نکاحوں کو زوج صالح نصیب فرما. امت کے بے اولادوں کو نیک صالح آنکھوں کی ٹھنڈک اولاد نصیب فرما. امت کے افراد میں جو صاحب اولاد ہے، ان کی اولاد کو ان کے حق میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ان کی امیدوں سے زیادہ بنا، اپنے مقبول اور مخلص اور برگزیدہ بندوں اور بندیوں میں شامل فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ، امت پریشان ہے،
اور کافی پریشان ہے، ایمانی اعتبار سے بھی پریشان، دینی اعتبار سے بھی پریشان، دنیاوی اعتبار سے بھی پریشان، امت کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ امت کو مساجد سے وابستہ فرما، امت کو مدارس، مکاتب اور خانقاہوں اور مراکز سے وابستہ فرما. اے اللہ اسباب خیر سے امت کو توڑنا مت، جوڑ کے فیصلے فرما. اے اللہ امت کا ایک طبقہ جیلوں میں بند ہے، جن میں وارثین انبیاء ہے، داعی ہیں، علماء ہیں. اے اللہ بہت سارے وہ ہیں جو بوڑھے والدین کا بظاہر سہارا ہیں، بہت سارے وہ ہیں جو معصوم بچوں کے لیے ظاہر میں سبب ہیں، بہت سارے وہ ہیں جو تیری نیک بندیوں کی عفت اور عصمت کا ذریعہ ہے. اے اللہ آپ کو آپ کی ذات عالی کا واسطہ، آپ کو آپ کے تمام اسماء حسنا کا واسطہ، جو ہمیں معلوم ہے وہ بھی اور جو نہ معلوم وہ بھی، آپ کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، آپ کو بوڑھے والدین کی سفیدی کا اور بڑھاپے کا واسطہ، معصوم بچوں کا واسطہ، اے اللہ میری نیک بندیوں کی عفت کا واسطہ، ایسے جیلوں میں بند ہونے والے اے اللہ عزت کے ساتھ، عفت کے ساتھ، اے اللہ سہولت کے ساتھ، اے اللہ بری ہونے کے فیصلے فرما. عزت کے ساتھ، سہولت کے ساتھ بری ہونے کے فیصلے فرما. عزت کے ساتھ، سہولت کے ساتھ بری ہونے کے فیصلے فرما. اے اللہ امت کو اسباب خیر سے جوڑ دے، اسباب شر سے امت کو دور فرما. اے اللہ امت کو بے حیائی سے محفوظ فرما، عریانیت سے محفوظ فرما. اے اللہ اس مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، بستی کو، بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو، ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی، مسجد کے آباد کرنے والوں کی، ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، بستی کی، بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی، ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان تمام سے ہماری، ہمارے سارے متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.